मौजूद है, बैठने की हिम्मत नहीं हमको। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम गए वालेकुम। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसाना मिन अलक़, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कुरान की किताबों में, दुनिया की किताबों में कुरान चमकता है। कुरान में अल्लाह का फरमान चमकता है। आदत बना ले जो तिलावत कुरान की, अल्लाह की नज़रों में वह इंसान चमकता है। को सुभान अल्लाह, सवाब मिलता। ठीक है इंशाअल्लाह। मेरे माओ बहनों और स्टेज पे मौजूद मेरे सर के ताज, मेरे उस्ताद मोहतरम, मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब हाफिज़ व कारी शबीम साहब, मेरे दोस्त जनाब हाफिज़ कारी शारिफ ज़िया साहब, तमाम डाइस और स्टेज के अंदर मौजूद तमाम मेहमान किराम और इस मकतब के उस्ताद मोहतरम जनाब नौमानी भाई और प्यारे प्यारे बच्चों, माँ और बहनों, आज ये प्रोग्राम है। आप लोग खामोश हो जाइए, 5 मिनट में बात खत्म कर दूंगा। ठीक है, तुम्हारा बोल तो हमें नहीं बोलूंगा, हमें बोलूंगा तुम्हारा ना बोल। मेरी माँ बहनों, आप लोग खुश नसीब हैं। मैं तो गोटे फेंक दूंगा, वो खुदा वास्ता गप मत कर, सुनो ना, गप कर वो चला घोर। मेरे माँ बहनों, आप खुश नसीब हैं, आप मुसलमान हैं। अल्लाह ने आपके शोहर को भी मुसलमान बनाया, आपके बाप को भी मुसलमान बनाया, आपकी माँ को भी मुसलमान बनाया, आपके बेटे को भी मुसलमान बनाया, आपके भाई को भी मुसलमान बनाया, पूरी खानदान को मुसलमान बनाया। फिर जाकर के आप अपने बच्चे को कुरान पढ़ने के लिए मकतब के अंदर भेज रहे हैं। मेरी माँ और बहनों, आप खुश नसीब हैं, कसम खुदा खुश नसीब हैं। बात मत कीजिए, बात मत कीजिए, डिस्टर्ब हो रहा है। मेरे माँ बहनों, आप अपने आप को समझो, आप समझो, आप खुश नसीब हैं। अगर आप नहीं समझोगे तो आपसे ज्यादा बदनसीब कोई नहीं हो सकता। मेरे माँ बहनों, आप दुनिया में आए हैं, आपकी भी मौत आएगी। जिस तरह से आपके अब्बू की मौत आई थी, जिस तरह से आपकी अम्मी की मौत आई थी, जिस तरह से आपके दादा का इंतकाल हुआ था, जिस तरह से आपकी नानी का इंतकाल हुआ था, एक दिन आपकी भी मौत आएगी। लोग आपको भी नहला धुला के कब्र में लेके जाएंगे। मेरे माँ और बहनों, दुनिया से जब जाओगे, अल्लाह के दरबार में जाओगे, कब्र में जाओगे, वहाँ आपके बाप नहीं जाएंगे, आपकी माँ नहीं जाएगी, आपके घर के लोग नहीं जाएंगे। मेरी माँ बहनों, कभी नहीं सोचते हो, आप कभी नहीं सोचते हो, एक आलिम दीन आपके सामने कुरान की बात करने जा रहा है और आप बैठ के बातें कर रहे हो। मेरी माँ बहनों, दिल से शर्म करो, अफसोस करो। मेरी माँ बहनों, रो अपने अंदर। आपको बार बार ये बात कही जा रही है कि आप अल्लाह और रसूलुल्लाह की बात सुनने के लिए आए हो और आपके दिल गैरत नहीं कर रही है इस बात को सुनने के लिए, माफ कीजिएगा। मेरे माँ बहनों, आप मुसलमान हैं, आपके बच्चे मकतब पढ़ने के लिए आते हैं, आप खुश नसीब हैं, क्योंकि जिसका बच्चा कुरान पढ़ता है, जिसकी बेटी कुरान पढ़ती है, अल्लाह तबारक व तआला उसके माँ और बाप के गुनाहों को माफ फरमाता है। मेरी माँ बहनों, आप कहाँ सोए हुए हो? आप नमाज नहीं पढ़ती हो। मेरी माँ बहनों, आप कुरान क्यों नहीं पढ़ती हो? मेरी माँ बहनों, रोजा नहीं रखती हो। मैं बताता हूँ 5 मिनट के अंदर। मेरी माँ बहनों, आप मुसलमान हो, मरना है और मरने के बाद जन्नत में जाना है। जाना है ना? इंशाअल्लाह जाओगे ना भाई? जन्नत जाओगे भाई? मेरी माँ बहनों, जन्नत ऐसी भी नहीं मिलती। मेरी माँ, कसम खुदा, जन्नत ऐसी नहीं मिलती है। इतना आसान नहीं है जन्नत का मिलना, इतना आसान नहीं है। जन्नत में जाओगे मेरी माँ और बहनों, 4 काम करो, अल्लाह ताला तेरे लिए जन्नत के 8 दरवाजे को खोल देगा। 4 काम करो। मैं 4 चीज का ऐलान करके जाता हूँ। पहला काम, सुबह से लेकर शाम तक जो 10 टाइम की नमाज है, उन नमाजों को पढ़ना है। 10 टाइम की नमाज है ना? क्या टाइम की नमाज है? क्या टाइम है? 5 टाइम का नमाज पढ़ो मेरे माँ बहनों।
صرف اور صرف فجر کی نماز، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، ان 5 ٹائم کی نماز تم پابندی کے ساتھ ہو، اور جن دنوں میں تجھے نماز معاف کیا ہے ان دنوں میں نماز کو مت پڑھو، ان 5 ٹائم کی نماز صبح اور شام تم پڑھو، جب معاف کیا ہے رک جاؤ، جب کہنے کو پڑھنے کا حکم دیا پڑھو۔ میرے ماں بہنوں، تم اگر صبح اور شام کے وقت تم اگر 5 ٹائم کی نماز پڑھتے پڑھتے تمہاری موت آ جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جنت الفردوس کے اندر داخلہ فرمائے گا۔ میری ماں بہن نماز نہیں پڑھتی ہے، ظہر کا ٹائم کھانا بناتی ہے، عصر کا ٹائم کھانا کھاتی ہے، مغرب کا ٹائم بغل کے پڑوس کے الگ باتیں کرتی ہے، غیبت کرتی ہے، اور عشاء کے ٹائم سو جاتی ہے، فجر کے ٹائم سو کے اٹھتی نہیں ہے۔ میری ماں بہنوں نماز نہیں پڑھتی ہے، میں جانتا ہوں اکثر میری ماں بہن نماز نہیں پڑھتے، کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ یہ باپ چلے گا، تیری ماں چلے گا، تو افسوس نہیں ہوتا؟ 5 ٹائم کی نماز پڑھو، 6 ٹائم کا نہیں، اونلی 5 ٹائم کا، اور 200 نمبر پر روزہ آنے والا ہے، اور 2 مہینے سے باقی ہے، جی مہینہ باقی جائے گئے، کیا مہینہ باقی جائے گئے، کیا مہینہ؟ میرے ماں بہنوں صرف 1 ہفتہ اور باقی رہ گیا روزہ آنے میں۔ اگر مسلمان ہو، تم مسلمان کی بیٹی ہو اور بالغ ہو، چھوٹے بچوں ان کو بھی روزہ رکھو تسلی دلا کر۔ جو ماں بہن اگر روزہ رکھے گی، جن دنوں میں ان کو روزہ معاف ہے ان دنوں کو چھوڑ کر کے وہ ماں بہن روزہ رکھے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ عورت جنتی ہے، وہ عورت جنتی ہے، وہ عورت جنتی ہے۔ کیا کام ہوا؟ کیا کام ہوا؟ کیا کام مل گئے؟ 2 کام ہوا۔ 3 نمبر پہ اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرو، اپنے زبان کی حفاظت کرو۔ اکثر گپت کا بھریں گے میں فکر دوں گی۔ 3 نمبر پہ اکثر ماں بہن ایسی ہیں ان کے گھر میں موبائل ہے، تو چھوٹا موبائل ہے بڑا موبائل، اور باپ چلے جاتا کمانے کے لیے، بھائی بھی چلے جاتا کام میں، اس کی ماں بیٹے ہیلو ہائی کرتے رہتے۔ میرے ماں گناہ ہے، قسم خدا حرام ہے، کان کے حرام، زبان کے حرام، دماغ کا حرام، سراسر گناہ ہے، گناہ ہے، گناہ ہے۔ اس لیے میرے ماں بہنوں، اگر کسی کے ساتھ تم فیس بک، انسٹاگرام، ٹویٹر یا فون میں بات کرتی ہو وہ حرام ہے، مت کرنا بات۔ اگر علماء نے لکھا ہے کسی کے گھر کے اندر موبائل ہے، چلو کسی کے گھر میں موبائل ہے، بڑکا موبائل یا چھوٹا موبائل، گھر میں اگر انجان نمبر سے فون آ گیا، دیکھتے ہیں کہ نمبر سیو کیا ہوا ہے نانا کا، تو ریسیو کر لو، نیا نمبر ہے ریسیو وہاں پہ نام نہیں آ رہا ہے، تب میری ماں بہنوں آپ اگر کسی کی بیٹی ہو تو فون کو ریسیو نہ کرو، اپنے ابا کو لے کے فون دو، اپنے امی کو فون دو، اپنے چاچا کو فون دو، اپنے بڑے بھیا کو لے کے فون دو، آپ ریسیو مت کرو، مجبوری ہے، آپ کے گھر میں کوئی نہیں ہے تب جا کے فون ریسیو کرو۔ اور علماء نے کرام نے لکھا ہے اگر انجان نمبر سے فون آیا اپنے نمبر پہ، آپ کو ٹائٹ انداز سے بولنا ہیلو کون بول رہے ہیں، تو وہ نالائق کو ہوگا نا رانگ نمبر لگانے والا، وہ بھی ڈر جائے گا کہ لڑکی پٹنے والی نہیں ہے۔ اس لیے میرے ماں بہنوں جنت میں جانا چاہتی ہو ہیلو ہائی کرنا چھوڑ دو۔ کیا کام ہوا؟ 3 کام ہوا، 4 کام کر لو اللہ جنت دے گا۔ 4تھا نمبر پر یہ ہے کہ اپنے شوہر کی بات نہ مانو، ہے نا؟ کتنی میری ماں بہن ایسی ہے شوہر کی نافرمانی کرتی ہے، شوہر کی بات نہیں مانتی ہے، کتنی ماں بہن ایسی ہے پڑھ کے گریجویٹ ہو گئی ہے، ماں سے بڑھ گئی، باپ سے بڑھ گئی ہے، لیکن اپنے ماں باپ کی عزت کے نہیں کرتی ہے۔ نالائق سب ختم کر دیں گے بھائی، ختم کر دیں گے۔ میرے ماں بہنوں اگر جنت جانا چاہتے ہو نا، ماں باپ کا ادب کرو، احترام کرو، خدمت کرو، ماں باپ کی پیر دباؤ، پھر شادی بیاہ ہو جائے چلے جانا شوہر کے گھر، جب تک ہو کم از کم اس دن تک ماں باپ کی خدمت کر لو۔ جنت میں جانا چاہتے ہو 4 کام کرو دن و رات میں، 5 وقت کی نماز پڑھو، 2 نمبر پر رمضان کے مہینے کا روزہ رکھو، 3 نمبر پر ہیلو ہائی نہ کرو، 4 نمبر پر اپنے شوہر کے ادب و احترام کرو۔ یہ 4 کام کر لو، اللہ تعالیٰ آپ تمام ماں بہنوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کے 8 دروازوں کو کھول دے گا۔ کریں گے نا انشاءاللہ؟ اللہ پاک سے دعا کرے اللہ پاک تمام باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے بھائی جناب